نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. اور بہت سی احادیث مبارکہ میں تعداد بھی بتائی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک میں افطار کے وقت میں یا تہجد کے وقت میں یا آخری عشرے میں اتنے لوگوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ دیتے ہیں. تو اس وقت ہماری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جہنم ایسی کیا چیز ہے کہ جس سے آزادی اور خلاصی حاصل کرنے کے لیے ہمیں اس بات کے اوپر انکریج کیا گیا کہ ہم وہ کام کریں گے جہنم سے آزادی حاصل ضرور کر لیں اس رمضان المبارک کے مہینے میں. تو قرآن کریم کا اگر ہم مطالعہ کریں تو جا بجا ہمیں ایسی آیات نظر آتی ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اس مخلوق جہنم کی بہت سی صفات کو بیان کیا ہے. لیکن اس دنیا میں جو چیز بھی ہے وہ اپنے ایکسٹریم پہ نہیں ہے, یہ دنیا بنی ہے بہت ہی زیادہ کمزور بنیادوں پہ. اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نہ تو اپنی خوشی کا اظہار فرما سکتے ہیں صحیح معنوں میں, نہ ہی اپنے غصے کا اظہار فرما سکتے ہیں, کیونکہ یہ دنیا اس کو برداشت ہی نہیں کر سکتی, یہ بہت کمزور ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی کی خوشی کا اظہار آخرت میں جنت کی صورت میں ہمیں نظر آئے گا, اور اللہ تبارک و تعالی کے غضب اور غصے کا اظہار ہمیں جہنم کی صورت میں نظر آئے گا. جہنم کے بارے میں ہم نہ تو بیان کر سکتے ہیں اس کو, نہ ہی انسان کے دماغ میں یہ صلاحیت ہے کہ اس کو سمجھ سکے کہ یہ کیسی اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق ہے. جس طریقے سے کہ جنت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے ایسی چیزیں پیدا کی ہیں کہ جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے, نہ کسی کان نے اس کے بارے میں سنا ہے, نہ ہی کسی کے وہم و گمان میں ان چیزوں کا خیال آیا, بالکل اسی طریقے سے جہنم کی سختی اور جہنم کی ہیبت ناک ہونے کا ہم تصور بھی اس دنیا میں نہیں کر سکتے. لیکن کچھ گلمسز, کچھ جھلکیاں ہیں جو قرآن اور سنہ میں ہمیں دی گئی ہیں تاکہ ہم اس جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر سکیں. تو جہنم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ہجر میں ارشاد فرمایا, لہا سبعت ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم, کہ اس کے سات دروازے ہیں اور ہر دروازے سے اللہ تبارک و تعالی نے ایک الگ گروہ کو اس میں داخل کرنا ہے. مثال کے طور پہ کسی دروازے سے منافقین جائیں گے, کسی دروازے سے شرک کرنے والے جائیں گے, اور اسی طریقے سے سات مختلف دروازوں سے مختلف گروہ انسانوں کے داخل کیے جائیں گے. اور جہنم کے دروازوں میں داخل کس طرح کیا جائے گا وہ ہمیں نظر آتا ہے سورہ طور میں, جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, یوم یدعون الی نار جہنم الدعاء, کہ ان کو دھکے دے کے جہنم کے اندر داخل کیا جائے گا. وہ چیختے رہیں گے اس بات کے لیے کہ ہمیں چھوڑ دیا جائے, ہمیں بخش دیا جائے, ہمیں اندر داخل نہ کیا جائے. لیکن جو فرشتے وہاں پر متعین ہوں گے, جن کو زبانیہ بھی کہا گیا ہے قرآن میں, وہ فرشتے کسی طریقے سے ان پہ کوئی رحم نہیں کریں گے. اللہ تبارک و تعالی نے خود سورہ تحریم میں ارشاد فرمایا, علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, کہ ایسے فرشتوں کو ہم نے متعین اور مقرر کیا ہے جہنم پہ کہ جو بہت ہی زیادہ غلاظ شداد یعنی بہت سخت ہیں اور بڑے بے رحم ہیں. رحم دلی کا کوئی کانسیپٹ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دیا ہی نہیں, کیونکہ اگر معمولی سا رحم بھی ان کے دل میں ہو تو وہ جہنم میں عذاب نہیں دے سکیں گے. تو اس طرح لوگوں کو ذلیل و خوار کر کے اس جہنم میں جھونک دیا جائے گا. جہنم کے اندر جو سب سے زیادہ بنیادی سزا ہمیں نظر آتی ہے وہ آگ ہے, جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے جا بجا کیا. بنیادی لفظ جو آگ کے لیے عربی میں استعمال ہوتا ہے وہ تو نار ہے, جو کئی جگہ استعمال ہوا, جیسے سورہ قارعہ میں آپ پڑھتے ہیں نار ان حامیہ, کہ جہنم کیا ہے, صرف بھڑکتی ہوئی ایک آگ ہے. اور کہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو لظا کہا, ایک جگہ اللہ نے فرمایا انہا لظا نزاعت للشوا, کہ یہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے. نزاعت للشوا, اور ہڈیوں کے اوپر جو گوشت اور کھال ہے وہ اس کو کھینچ لے گی اور جدا کر دے گی, اتنی زیادہ اس کا ٹیمپریچر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق, جو ترمذی شریف میں بھی ایک حدیث موجود ہے, آپ
صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنکھ کے اگر 70 حصے کیے جائیں تو ان میں سے صرف ایک حصہ ہے جو اس دنیا کو دیا گیا اور باقی حصے جہنم کی آگ کو دیے گئے ہیں. وہ اتنا زیادہ تیز ہے اس دنیا کی آگ کے مقابلے میں. اور یہی وجہ ہے کہ جہنم میں جھوکے جانے والے انسانوں کا جو سائز ہوگا وہ یہ نہیں ہوگا جو اس دنیا میں ہمارا ہے, کیونکہ اس دنیا میں تو ہم اتنے زیادہ کمزور ہیں کہ دنیا کی آگ کو برداشت ہم نہیں کر پاتے, تو جہنم کی آگ کہاں سے برداشت کرے گا یہ جسم؟ اس کی تو بھاپ لگے تو ہمارے یہ جسم میلٹ ہو جائے اور پگھل جائے. اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک شخص کو جہنم میں جھونکا جائے گا تو اس کا سائز یہ ہوگا کہ اس کا ایک دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا. 32 دانت ہمارے منہ میں, ہمارے جبڑے میں ہوتے ہیں, تو احد پہاڑ 32 اس کے صرف منہ میں آ جائیں, اور اس کی کھال 40 ذراع چوڑی ہوگی. اور اگر وہ شخص بیٹھے تو مکہ اور مدینہ کے درمیان کو جو فاصلہ ہے اس کے بیٹھنے سے کور ہو جائے, یہ اس کا جسم ہوگا. اب ایک پروپورشن بنتا ہے ان کے جسم کا اور جہنم کی آگ کی تپش کا. اور جب ان کو اس میں جھونکا جائے گا تو پھر وہ آگ ان کی کھال کو جلانا شروع کرے گی. اتنی چوڑی کھال ہوگی, جلتے جلتے جب وہ آخری حد تک پہنچے گی تو اللہ تبارک و تعالی دوبارہ نئی کھال دے دیں گے. سورہ نساء میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا, کہ جب بھی ان کی کھال جلے گی تو ہم بدل دیں گے ان کو دوسری کھالوں سے. ایسا کیوں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کھالوں کو دوبارہ بدل بدل کر دے رہا ہے؟ تو اس کی وجہ آج ہمیں سمجھ آتی ہے, اور سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ انسان کی جو کھال ہے اس کے اندر مختلف لیئرز ہوتی ہیں. انسان کو تکلیف جب ہوتی ہے جب اس کی اسکن ہاف برنٹ ہوتی ہے, کچھ لیئرز جلی ہوتی ہیں, کیونکہ اس کے سینسر ریسیپٹرز کھال کی بالکل آخری لیئر میں ہوتے ہیں. اگر وہ بھی ڈیمیج ہو جائیں تو انسان فیلنگ لیس ہو جائے گا. تو انسان کو فیلنگ لیس نہیں کیا جائے گا جہنم میں. جہنم میں تو ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو اذیت دی جائے اور اس کو تکلیف دی جائے. تو سورہ نساء کی آیت اب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ وہ اس میں جھوکے جائیں گے, کھال جلے گی, اور جیسے ہی وہ کھال جلتے جلتے اپنے انتہا تک پہنچے گی تو اسی لمحے اللہ تبارک و تعالی نئی کھال دے دیں گے تاکہ لیزوق العذاب, تاکہ وہ عذاب کا مزہ مستقل چکھتے رہیں. اور یہ آگ ان کو اس طریقے سے گھیرے ہوئے ہوگی کہ کوئی جسم کا حصہ ایسا نہیں ہوگا کہ جہاں وہ کھال نہ جلا رہی ہو, بلکہ وہ کھال ان کے جسم کے اندر تک پہنچے گی. جیسے کہ ہم سورہ حمزہ میں پڑھتے ہیں التی تطلع علی الافئدہ, کہ وہ کھال کو تو جلائے گی لیکن کھال کو کراس کر کے جسم کے اندر دل تک پہنچ جائے گی اور دل تک پچڑ جائے گی. یہ اتنی بھیانک اور اتنی خطرناک آگ ہے, اور اس آگ نے ان کو اس طرح گھیرا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں فی عمد ممددہ نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ, اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فی عمد ممددہ, کہ یہ آگ کے پلر ہوں گے چاروں طرف, وہ نکلنا چاہیں گے لیکن وہ وہاں سے نکل نہیں پائیں گے, آگ نے ان کو اس طریقے سے گھیر لیا ہوگا. اور ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے بھی فرمایا کہ لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش, کہ ان کا جو میٹرس ہے, ان کا جو بستر ہے, وہ بھی آگ کا ہوگا, یعنی زمین پر گریں گے تو آگ ہی آگ ہے, اور جیسے ہی زمین پر گریں گے تو ان کے اوپر آگ ان کو اس طریقے سے چمٹ جائے گی کہ جیسے انسان لیٹتا ہے اور اپنے اوپر چادر ڈال لیتا ہے, بلینکٹ ڈال لیتا ہے, تو ان کا جو غواش ہے وہ بھی آگ ہی کا ہوگا. اب اس گرمی سے اور اس آگ کی تپش سے پریشان ہو کے جب یہ لوگ بھاگنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ فرشتے ان کے اوپر متعین ہوں گے وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدِ كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا, ان فرشتوں کے ہاتھ میں مقامع من حدید یعنی لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے, اور جیسے ہی یہ نکلنے کی کوشش کریں گے تو وہ ان کے سروں پر ماریں گے اور دوبارہ انہیں اسی آگ میں جھونک دیا جائے گا اور وہاں سے نکلنے نہیں دیں گے. اس آگ کی سپش کی وجہ سے اور اس گرمی کی وجہ سے ان کی زبانیں لٹک رہی ہوں گی اور ان کا بھوک سے بھی برا حال ہوگا. بھوک کی اتنی شدت ہوگی کہ یہ ان فرشتوں سے کھانے کا سوال کریں گے کہ ہمیں کھانے کو مل جائے. تو قرآن کی مختلف آیتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ جہنمیوں کو کیا غذا دی جائے گی. سورہ دخان میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم, کہ ایک درخت ہے زقوم کا, اس کے اندر ایک پھل لگتا ہے کہ وہ پھل یعنی عجیب درخت ہے کہ جہنم کی آگ ہی میں پیدا ہوتا ہے, اور اس کے اندر جو پھل ہے وہ انتہائی کانٹے دار ہے اور انتہائی کڑوا ہے. جب یہ ان کو دیا جائے گا تو یہ ان کے حلق میں پھنس جائے گا, اور ان کانٹوں کی وجہ سے نہ یہ اسے نگل پائیں گے نہ ہی یہ اس کو اگل پائیں گے, اور اس کی کڑواہٹ اتنی زیادہ ہے کہ جو اس دنیا میں جس کو نہ بیان کیا جا سکتا ہے نہ اس کو تصور کیا جا سکتا ہے, یہ اس عذاب کو بھگتیں گے.
اور جب ان کے پیٹ میں اترے گا تو سورہ دخان کہتی ہے کہ غلی الحمیم کہ وہ اس طریقے سے کھولے گا جیسے کہ کھولتا ہوا تانبا ہو وہ ان کے جسم میں کھول رہا ہوگا۔ اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حاقہ میں ان کی غذا کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ وطعامہ من غسلین لا یأکلہ الا الخاطئون کہ جہنمی کا کھانا غسلین ہے، اور غسلین کیا ہے؟ واشنگ آف وونڈس یعنی زخموں سے نکلنے والا لہو، اور زخموں سے نکلنے والی جو پیپ ہوگی جو جہنمیوں کے زخموں سے نکل رہی ہوگی وہی ان کی خوراک بنے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اتنا بدبودار ہے اور اتنا زیادہ زہریلا ہے کہ اگر دنیا میں اس کا ذرا سا حصہ لایا جائے تو لوگ اس کی بدبو سے مر جائیں، اور اس کے زہر کی وجہ سے زمین کے اوپر پائی جانے والی سارا سبزہ ختم ہو جائے۔ یہ اس غسلین کا حال ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ غاشیہ میں فرمایا، ایک لفظ آیا ہے جس کا نام ہے ذریع، کہ ان کو ذریع ملے گا۔ اصل میں ذریع ایک کانٹے دار جھاڑی ہوتی ہے کہ جب وہ ہری ہوتی تھی تو اسے شبرق کہا جاتا تھا، اور یہ اونٹ وغیرہ اسے کھاتے ہیں، لیکن جب وہ خشک ہو جاتی ہے تو پھر اسے جانور بھی اس کے قریب نہیں آتے اور نہیں کھاتے۔ وہ ذریع ہے اور وہ خوراک بنے گی ان جہنمیوں کی۔ اور جب یہ آیت نازل ہوئی تو ابو جہل ہنسنے لگا اور کہنے لگا، یہ ذریع تو ہمارے جانوروں کو موٹا کرتی ہے، اگر یہ ملے گی تو ہم بھی صحت مند اور موٹے ہو جائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے پھر اگلی آیت میں ارشاد فرمایا، لا یسمن ولا یغنی من جوع، کہ نہ تو یہ موٹا کرے گی نہ ہی یہ بھوک کا علاج کرے گی۔ یعنی انسان کچھ کھانا کھاتا ہے تو اس کے دو ہی مقصد ہوتے ہیں، یا تو اس سے صحت حاصل ہو یا پھر کم سے کم اس کی بھوک تو مٹے، لیکن اس سے نہ ان کی بھوک کے احساس میں کوئی کمی آئے گی نہ ہی ان کو کوئی صحت اس سے حاصل ہوگی۔ جب یہ چیزیں ان کو دی جائیں گی اور یہ ان کا حال ہوگا، اب یہ پانی کی فرمائش کریں گے کہ ہمیں جب انسان کے حلق میں کوئی چیز پھنس جاتی ہے تو انہیں یاد ہوگا کہ دنیا میں ہمارے حلق میں کچھ پھنستا تھا تو پانی پیتے تھے اور اسے وہ چیز نکل جاتی تھی حلق سے، پانی کا سوال کریں گے۔ تو سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہے ہیں، وَإِيَ السَّغِيثُ يُغَاسُ بِمَا إِنْكَ الْمُحْلِ يَشْفِ الْوُجُوهُ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقَا کہ جب ان کو یہ پانی کا سوال کریں گے تو ایسا کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا، يَشْفِ الْوُجُوهُ کہ جو ان کے چہلوں کو جھلسا دے گا۔ احادیث مبارکہ میں یہ بات بھی موجود ہے کہ جب یہ کھولتا ہوا پانی ان کے چہروں کے قریب لایا جائے گا تو کھال اپنی جگہ چھوڑ دے گی اور ٹکڑوں کی صورت میں ٹوٹ کے اس پانی کے اندر گر جائے گی۔ اور بعض جگہ آپ نے یہ فرمایا کہ ان کے ہونٹ ایسے سوج جائیں گے کہ اوپر کا ہونٹ سوج کر ان کی آدھی پیشانی تک پہنچ چکا ہوگا، اور نیچے کا ہونٹ لٹک کے ان کی ناف تک لٹک جائے گا۔ اس کی بھاپ اور اس کی سٹیم ہی اتنے زیادہ خطرناک ہے۔ اور جب وہ فرشتے اس پانی کو اس جہنمی کے جسم میں انڈیلیں گے تو وہ اتنا زیادہ اس کی حرارت ہے کہ جسم کے اندر کی جتنی چیزیں آتے ہیں وہ ان کو کرش کر دے گا اور توڑ پھوڑ دے گا، اور وہ آتے اس کے جسم سے باہر خارج ہو جائیں گی، لیکن اس کے باوجود مرے گا نہیں اور دوبارہ اس کا جسم سالم ہو جائے گا۔ یعنی یہ کہ یہ اتنی عجیب و غریب حالت میں ہوں گے کہ نہ اس کو زندگی کہا جا سکتا ہے نہ ہی اس کو موت کہا جا سکتا ہے۔ جیسے سورۃ الاعلیٰ میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، لا يموت فيها ولا يحيى، نہ یہ اس میں مر سکیں گے نہ یہ اس میں جی سکیں گے۔ اور سورۃ الفرقان میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ موت پکاریں گے، اور اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ لا تدعوا اليوم صبورا واحدا وادعوا صبورا كثيرا، ایک موت کو مت پکارو، کئی موتیں پکارو تب بھی تمہارا مسئلہ حل نہیں ہوگا، کیونکہ موت بھی تمہارا اس عذاب سے تمہاری جان نہیں چھڑا سکتی کہ اس قدر کربناک کیفیت کے اندر مبتلا ہوں گے۔ اور جب ان کی یہ حالت ہوگی تو یہ کہیں گے کہ تھوڑی دیر کے لیے ہمیں ریلیف دے دیا جائے، اس گرمی سے تھوڑی دیر کے لیے ہمیں نجات دے دی جائے۔ تو ان کو ایک الگ وادی میں لے جایا جائے گا اور اس وادی کا نام زمہریر بتایا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی کی عجیب و غریب قدرت ہے کہ اتنی گرم جہنم میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسی وادی بھی رکھی ہے جو اتنی زیادہ ٹھنڈی ہے کہ جیسے ہی یہ اس میں داخل ہوں گے تو ان کے جسم کے اندر کا خون جمنا شروع ہو جائے گا، اور یہ فراسٹ بائٹس جنہیں کہا جاتا ہے وہ ان کے جسم میں ہونے لگیں گے، کہ جسم گل گل کے جھڑنے لگے گا، ٹپکنے لگے گا۔ ناک گل جائے گی، ٹپک جائے گی، کان گل جائیں گے، ٹوٹ کے گر جائیں گے، انگلیاں ٹوٹ ٹوٹ کے گرنے لگیں گی، ان کا خون ان کی وینس کے اندر جم جائے گا۔ یہ اس سے زیادہ تکلیف دہ عذاب ہے کہ جو وہ آگ میں بھگت رہے تھے، تو خود کہیں گے کہ وہی عذاب زیادہ بہتر تھا اس مصیبت سے، تو ہمیں وہیں لے جاؤ تو بہتر ہے۔ تو مطلب کسی بھی صورت میں جہنم کے اندر ریلیف نام کی کوئی چیز نہیں ہے، بلکہ ہر اگلا مرحلہ پچھلے والے سے زیادہ بھیانک ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جب کروڑا سال انسان وہاں پہ رہے گا تو اس کی عادت ہی شاید ہو جائے گی اس کو اس ماحول میں رہنے کی، اور جسم کو عادت ہو جائے گی،
ایسا نہیں ہے بلکہ ہر اگلا لمحہ پیچھے والے لمحے سے زیادہ تکلیف دہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا ہے کہ وَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا، کہ ہم اضافہ نہیں کریں گے مگر تمہارے عذاب میں۔ ہر اگلا مرحلہ پچھلے والے لمحے سے زیادہ عذاب لے کر ان کے لیے آئے گا اور وہ کسی صورت میں بھی اس کے یوز ٹو نہیں ہو سکتے، انہیں راحت حاصل نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں ان کے لباس کے بارے میں فرمایا کہ فَسَرَابِيلُهُم مِّن قَطِرَان، کہ یہ جو ڈامر ہوتا ہے اس کے لباس ان کے ہوں گے جو ان کے جسم کے اوپر لگا دیا جائے گا، اس کی وجہ سے ان کو اس کی شدت اور اس کی حرارت اور زیادہ محسوس ہو رہی ہوگی۔ اور جہنم کے اندر جب ان کو جھونکا جائے گا تو قرآن کریم کی بعض آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے مقرنین کا لفظ استعمال کیا ہے کہ جب اس میں ڈالا جائے گا تو مقرنین یعنی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے، آزاد نہیں ہوں گے ان کے ہاتھ پاؤں اپنے جسم کو بچانے کے لیے، بلکہ ہاتھ اور پاؤں کو جکڑ دیا جائے گا، اس طرح ان کو جہنم میں جھونکا جائے گا۔ اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ارشاد فرمایا قرآن کریم میں کہ یہ مالک سے، کہ جو جہنم کے انچارج ہیں اور جہنم کے داروغہ ہیں، ان سے کہیں گے کہ قالوا یا مالک لیقضی علینا ربک، مالک آپ کا اتنا بڑا درجہ ہے، آپ پورے جہنم کے داروغہ ہیں، اللہ تبارک و تعالی سے ہمارے لیے بس ایک ریکویسٹ کر دیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں موت دے دے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں موت چاہیے تاکہ اس عذاب سے بچ سکیں۔ تو احادیث میں آتا ہے کہ جواب جو مالک دیں گے وہ بھی 1000 سال بعد ان کو جواب دیں گے، اور جواب کیا ہوگا؟ انکم ماکسون، کہ اس کا کوئی حل نہیں ہے، تمہیں اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور یہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، سورہ ملک میں اگر آپ پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر، کہ جہنم کے فرشتے ان سے پوچھیں گے کہ تم جہنم میں کیوں آئے، کیا تمہارے پاس انبیاء نہیں آئے تھے اس بات کو بتانے کے لیے جہنم کیسی جگہ ہے اور اس سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے اور کون سے اعمال ہیں جو ہمیں اس جہنم میں لے جانے والے ہیں؟ کہیں گے قالوا بلا، کیوں نہیں، سب کچھ بتایا گیا تھا، ہمیں کتابیں بھی دی گئیں، ہمیں انبیاء بھی ہمارے پاس آئے اور انہوں نے سب تعلیمات ہمیں دی تھیں۔ قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير، لیکن اگر ہم نے ان کی بات کو غور سے سنا ہوتا اور اگر ہم نے اپنی عقل کو وہاں استعمال کر لیا ہوتا تو ما كنا في اصحاب السعير، ہم یقیناً اس آگ میں آج نہ جل رہے ہوتے۔ تو دو غلطیاں کی ہیں ان لوگوں نے، پہلی غلطی تو یہ کہ جو لوگ سمجھانے اور بتانے کے لیے دنیا میں آئے، انبیاء یا علماء، ان کی باتوں کو ایک کان سے سنا اور دوسرے کان سے نکال لیا، اور دوسری غلطی یہ کی کہ انہوں نے اپنی مصروفیات زندگی میں سے اتنا وقت ہی نہیں نکالا کہ تھوڑا کانٹمپلیشن کر سکیں، تھوڑا سا اس بات پہ غور و فکر کر سکیں کہ ہم جا کس طرف رہیں اور جس طریقے زندگی ہم گزار رہے ہیں کیا ہم اینڈ اپ کریں گے جنت میں یا جہنم پہ، اس کے لیے تھوڑی سی تو سوچ بچار کر لیتے۔ کہیں گے کہ نعقلو، لو کنا نسمع او نعقلو، اگر ہم سن لیتے، اگر ہم عقل استعمال کر لیتے تو آج گیان نہیں ہوتے۔ تو مطلب یہ ہوا اور اس آیت سے سمجھ یہ آیا کہ سب سے عقل مند انسان وہ ہے کہ جس نے اپنے آپ کو جہنم سے بچا لیا اور جنت والا بنا لیا۔ آج ہمارے نزدیک عقل مند کس کو کہا جاتا ہے؟ اس کو کہا جاتا ہے کہ جو بہت زیادہ پیسہ کمانے میں ماہر ہو، راتوں رات کروڑ پتی بن جائے، جھوٹ بولنے کا ماہر ہو اور سب کچھ کرنے کے باوجود بھی کوئی ثبوت نہ چھوڑے اپنے پکڑے جانے کا، اور پتہ نہیں کن کن باتوں کی وجہ سے کہتے ہیں بہت اسمارٹ ہے، بہت چلاک ہے، بہت تیز ہے، حالانکہ یہ سارے وہ کام ہیں کہ جو ہمیں جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ اور وہ انسان کے جو جہنم سے بچنے کی تیاری میں لگا ہوا ہے، جو انسان جنت کی کوششوں میں لگا ہوا ہے، اسے ہم کہتے ہیں کہ بڑا بھولا ہے، صوفی صاحب، ملا کی دوڑ مسجد، اور ان کو تو اس کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے۔ تو ہمارا کرائٹیریا ہی بدل گیا، عقل مند ہم کسی اور کو کہہ رہے ہیں اور جو اصل میں عقل مند ہے اس کو ہم بے وقوف سمجھتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، کہ جس شخص کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقط فاز، اصل کامیابی تو وہ ہے۔ تو اس کامیابی کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے اور اس جہنم سے بچنے کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے۔ یہ تو جتنی باتیں میں نے آپ کے سامنے کی ہیں، ان میں سے میں نے کسی بھی حدیث کو کوٹ نہیں کیا، یہ ساری باتیں قرآن کریم کے اندر موجود ہیں۔ تو یہ بالکل نہ سوچا جائے کہ کسی قسم کی کوئی ایگزیجریشن میں نے اس کے اندر کی ہوگی یا کسی قسم کی کوئی زیادتی اس میں کی جا رہی ہے، یہ ساری باتیں قرآن کریم کی آیات کے اندر موجود ہیں۔ تو اگر ہم قرآن کریم کی تلاوت باقاعدہ کریں تو یہ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔
اور ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ یہ بھی اللہ تبارک و تعالی کی بنائی ہوئی جہنم ہے, تو ہمیں ان اعمال سے بچنے کی پوری کوشش کرنا چاہیے کہ جو ہمیں جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اسراء اور معراج والی رات میں تشریف لے گئے, آپ کو جہنم بھی دکھائی گئی, تو آپ نے مختلف عذاب ہوتے ہوئے دیکھے, اور ان حدیث مبارکہ میں ان کا ذکر موجود ہے۔ ان میں سے چند میں یہاں بیان کروں, جن میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جو زمین پر پڑے ہیں اور ان کے پیٹ اتنے بڑے ہیں کہ جیسے کمرے ہوں, اور جو اندر سے سانپ اور بچھوؤں سے بھرے ہوئے ہیں, جو اندر سے انہیں ڈس رہے ہیں, اور ان کی چیخ و پکار کی وجہ سے بری حالت ہے, اور یہ اتنے بھاری ان کے پیٹ ہیں کہ یہ اٹھ نہیں پا رہے ہیں, اٹھتے ہیں تو پھر گر جاتے ہیں, اٹھتے ہیں تو پھر گر جاتے ہیں۔ تو میں نے پوچھا جبریل یہ کس بات کی سزا ان کو دی گئی, تو کہا سود خور ہیں, مال حرام کے کھانے والے, یعنی مال حرام کھانے کی سزا کس کو ملے گی؟ پیٹ کو ملے گی۔ رشوت کا مال, چوری کا مال, کرپشن کا پیسہ, جتنے بھی اس طریقے سے وہ پیسہ کہ جو آپ کا حق نہیں بنتا اور آپ لیتے ہیں دھوکہ دہی سے یا کسی طریقے سے, اس کا عذاب پیٹ میں آگ کی صورت میں ہوگا۔ جیسے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نساء میں بھی بیان فرما دیا کہ ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا, کہ جو یتیم کا مال کھا جاتے ہیں ظلم کرتے ہوئے, وہ اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اور گروہ کے اوپر سے گزارا گیا, تو آپ نے دیکھا کہ ان کے تانبے کے ناخون ہیں انتہائی نوکیلے, اور وہ اپنے چہرے کو اور اپنے جسم کو کھدیڑ رہے ہیں, اور اپنے آپ کو انہوں نے لہو لہان کیا ہوا ہے۔ تو میں نے پوچھا کس بات کی سزا, تو کہا گیا کہ بیک بائٹرز ہیں, دوسروں کی برائیاں کرنے والے ہیں, اس کی سزا بھگت رہے۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے ایک ایسے تالاب کو دیکھا کہ جس کے اندر خون سے وہ بھرا ہوا, اور ایک انسان اس کے اندر ڈوب رہا ہے اور بڑی کوششیں کر رہا ہے نکلنے کی, لیکن جیسے ہی وہ قریب آتا ہے, کنارے پہ آتا ہے, تو ایک فرشتہ ایک بڑا سا پتھر لیے کھڑا ہے, اور جیسے ہی وہ سر باہر نکالتا ہے, یہ اس کے سر پہ پھینکتا ہے, اس کو کچل دیتا ہے, اور یہ انسان دوبارہ اس خون کے تالاب میں گر جاتا ہے, اور دوبارہ سے وہی سلسلہ اس کا شروع ہوتا ہے, اور بار بار اس کو یہی عذاب دیا جاتا ہے۔ پوچھا گیا کہ کس بات کی سزا ہے, تو بتایا گیا بے نمازی کی سزا ہے, نماز کو ترک کر دینے والے کی سزا ہے۔ اسی طرح زکات نہ دینے والوں کی سزا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ ایک سانپ ہوگا جو کہ اس انسان کی گردن کے اوپر رول کر دیا جائے گا, اور جو مستقل اس انسان کے چہرے کے اوپر ڈنگ مار رہا ہوگا, اور یہ کہتا جا رہا ہوگا کہ میں ہوں تمہارا مال, میں ہوں تمہارا پیسہ جس کو تم نے جمع کیا اور غریب کا حق اس میں سے نہیں نکالا۔ اور خود قرآن کریم میں سورہ توبہ میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں اور اس میں سے زکات نہیں نکالتے, اسی سونے اور چاندی سے ان کے جسم کو داغا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم, کہ چہرے ان کے پہلو اور ان کی پشت کو اسے داغا جائے گا, اور کہا جائے گا ھذا ما کنتم لانفسکم, یہ ہے وہ مال جس کو تم نے جمع کیا تھا اپنے لیے اور اس میں سے غریب کا حق نہیں نکالا۔ اس طریقے سے اور ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گروہ کو دیکھا کہ جن کے سامنے صاف ستھرا تازہ گوشت رکھا ہے, اس کی طرف تو توجہ نہیں کر رہے ہیں, لیکن دوسری طرف بالکل سڑا ہوا بدبودار ترین گوشت رکھا ہے, اس کو وہ لوگ کھا رہے ہیں۔ تو پوچھا گیا کہ ایک اس بات کی سزا, تو کہا گیا مال حرام کھانے والے, یعنی حلال ذرائع کے اوپر محنت نہیں کرتے, اس طرف توجہ نہیں دیتے کہ جو رزق اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے نصیب میں رکھا ہے وہ ہمیں ملے گا, ہمیں صرف جائز ذرائع سے اس کو حاصل کرنا چاہیے, لیکن اس حلال طریقے کو چھوڑ کے حرام طریقے سے اس تک پہنچنا, اس کی سزا یہ ہوگی کہ صاف ستھرے گوشت کو چھوڑ کر سڑا ہوا بدبودار گوشت کھا رہے ہوں گے جہنم میں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی بنائی ہوئی جہنم ہے کہ جس سے ہر انسان کو پناہ مانگنی چاہیے, اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت سی ایسی دعائیں سکھائی ہیں کہ جس سے ہمیں پناہ مانگنا چاہیے۔ خود قرآن کریم میں سورہ فرقان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ دعا ہمیں سکھائی کہ ہمیں کہنا چاہیے ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما, اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی ان اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جو ہمیں جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی اس جہنم میں نہ لے جائے, بلکہ ہمارے جو بھی گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل سے اس دنیا ہی میں معاف فرما دے, اور ہمیں اللہ تبارک و تعالی اس حال میں دنیا سے اٹھائے کہ ہمارے ذمے کوئی گناہ نہ ہو, بس ایمان اور ہمارے اعمال صالحہ ہوں, اور ہم جہنم کی شکل بھی نہ دیکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما لے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔